बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 5 के मैथमेटिक्स बुक से और यूनिटरी मेथड में सेकेंड एक्सरसाइज करेंगे। तो इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 1 है, देयर आर 4900 मार्कर इन 50 boxes. How many marker will be there in the 75 such boxes? तो 50 बॉक्सेस में इतनी मार्कर है, तो 75 बॉक्सेस में हमारे पास कितने मार्कर होंगे। तो हम एक्सरसाइज 2 में क्वेश्चन नंबर 1 में है, द मार्कर इन 50 बॉक्सेस 4900 है। तो 1 बॉक्सेस मार्कर इन 1 बॉक्स में कितने मार्कर होंगे। तो 4900 को 50 के साथ डिवाइड करेंगे। 409 तो ये ज़ीरो और ये इसकी ज़ीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हम इसे डिवाइड करेंगे 490 तो 5 के साथ। तो 5 9 ज़ा 45, 9 से 5 माइनस करेंगे तो 4 और 0 5 8 ज़ा 40। तो इससे 1 बॉक्स द मार्कर इन 1 बॉक्स 95 है। तो 75 बॉक्सेस का मार्कर एंड 75 बॉक्सेस, तो 75 को मल्टीप्लाई करेंगे 98 के साथ। 98 पहले लिखेंगे और 75 को नीचे लिखेंगे। 5 8 ज़ा 40 और 5 9 ज़ा 45 प्लस 4 तो 49। 7 8 ज़ा 65 तो 5 और 7 9 ज़ा 63 प्लस 5 तो 68। 0 9 और प्लस 6 5 15 और 8 1 9 और 4 तो 13 और 7। तो marker and 75 boxes 7350। ऐसे ये आंसर। अब हम दूसरे क्वेश्चन में ऐसे करेंगे कि ये और ये काम हम डायरेक्ट कैलकुलेटर से करेंगे, तो हमारे बहुत मतलब एक ही वीडियो में सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। और हम 2 टॉपिक्स आज करेंगे। हम डिबॉस रूल या बोट्समैन्स रूल जो है वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अ, इस वजह से हम ये वाला मेथड नहीं करेंगे, क्योंकि ये बच्चों वाला में भी बेसिक मेथड है। और तो डायरेक्ट कैलकुलेटर से हम करेंगे। सही है। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहते हैं, द प्राइस ऑफ 10 मोबाइल फ़ोन इज़। इतनी प्राइस 10 मोबाइल का फ़ोन का प्राइस इतना है। तो व्हाट विल बी द प्राइस ऑफ 29 मोबाइल फ़ोन्स ऑफ द सेम मॉडल। तो सेम मॉडल का फ़ोन है, अगर 10 मोबाइल में इतना मतलब 3,48,000 रुपीज़ में है, तो 29 मोबाइल फ़ोन कितने रुपीज़ होगा, और ये सेम मॉडल से। तो हम ऐसा करेंगे कि इसके साथ ये डिवाइड करेंगे, जिससे जो आंसर आएगा वो हमारे वन मोबाइल फ़ोन का रुपी मतलब प्राइस होगा। और हम वन मोबाइल का प्राइस 29 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो 29 मोबाइल फ़ोन का प्राइस निकलेगा। तो मैं ऐसा क्वेश्चन लिख देती हूँ और फिर बाद में समझा देती हूँ। वीडियो में नहीं लिख सकते साथ साथ, क्योंकि हमको टाइम बचाना है। सही। तो हमने क्वेश्चन लिख लिया है, आंसर सोल्यूशन लिख लिया है। तो इसका सोल्यूशन ये है कि द 10 मोबाइल फ़ोन का प्राइस ये है, और 1 मोबाइल फ़ोन, तो इससे हम ये डिवाइड करेंगे। तो जो नीचे वाला ज़ीरो है, ऊपर वाला ज़ीरो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो 1 के साथ हम जो भी डिवाइड करेंगे तो सेम एज़ इट इज़ आंसर आ जाएगा। तो ये मतलब एक मोबाइल फ़ोन का मतलब 34,829 रुपीज़ एक मोबाइल फ़ोन का
پرائس ہے. تو 29 کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے. تو ہم نے کیلکولیٹر سے کیا ہے تو یہ مطلب 29 موبائل فونز کا اتنا پرائس ہوگا. اب کویشچن نمبر 3 میں کیا ہے وہ سمجھتے ہیں. کویشچن نمبر 3 میں کہتے ہیں کہ فور 40 books weighs 88 kg, what is the weight of 6 such books. تو 40 بکس کا مطلب 40 بکس کا ویٹ وزن اتنا ہے مطلب 88 کے جی ہے. تو 6 بک کا وزن کتنا ہوگا. تو ہم کیا کریں گے, پہلے 1 بک کا ویٹ معلوم کریں گے اور اسی کا جو بھی ہو وہ 6 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس 6 بک کا وزن فائنڈ ہو جائے گا. ہم نے کویشچن 3 میں سولوشن کیا ہے. پہلے ہم نے بک میں پڑھا تھا کہ 40 بکس کا ویٹ اتنا ہے. تو ہم نے کیا کیا, 40 کو 88 کے جی کے ساتھ ڈیوائڈ کیا تو 1 بک کا جو وزن ہے وہ ہمارے پاس 2.2 ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے معلوم کرنا تھا 6 بکس کا وزن. تو 2.2 کے ساتھ ہم نے 6 کو ملٹیپلائی کیا تو وہ 6 بکس کا وزن 13.2 کے جی ہے. تو اس طریقے سے سارے کویشچن سالو ہوتے ہیں. ہم کیا کریں گے, ہم پہلے جو بھی ویلیو دی ہوتے ہیں, وزن معلوم کرنا ہوتا ہے یا کسی چیز کا پرائز معلوم کرنا ہوتا ہے, تو ہم نے بہت ساری چیزیں انہوں نے کویشچن میں دی ہوتی ہے. ہم ان کو ہم پہلے ڈیوائڈ کریں گے ان سے, مطلب ایک چیز کا وزن نکالیں گے یا ایک چیز کا پرائس نکالیں گے, اور اس ایک چیز کا جب ہمیں مطلب ایک چیز کا وزن ہمیں معلوم ہو جائے گا تو باقی ہم جتنے بھی وہ ہم سے مانگیں گے تو اسے ہم ملٹیپلائی کریں گے, ان سے آنسر آ جائے گا. بس اس طریقے سے سارے کویشچن سالو ہوتے ہیں. چلو نیکسٹ کویشچن میں کیا کہتے ہیں. نیکسٹ کویشچن نمبر 4 ہے, A train travel 6,136 kilometer in 52 hours. تو 6,136 کلومیٹر 52 ہاور میں مطلب ٹرین ٹریول کرتی ہے, تو سفر کرتی ہے. What distance will be covered at the same speed in 45 hours. ہم اس طرح سیم اسپیڈ کے ساتھ 45 آور میں وہ ٹرین مطلب کتنا ڈسٹینس کور کرے گا. تو اب ہم ڈسٹینس معلوم کرنا ہے تو کیا کریں گے, ہم یہ کلومیٹر کے ساتھ آور کو ڈیوائڈ کریں گے. ان سے کیا ہوگا, ان سے ہمیں ایک آور کا ڈسٹینس معلوم ہوگا, اور ایک ڈسٹینس کو ہم جتنا بھی وہ اس کا ویلیو ہوگا وہ 45 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو ہمیں وہ 45 آور کا ڈسٹینس معلوم ہو جائے گا. تو ہم نے لکھ لیا ہے کہ ڈسٹینس ٹریول بائی دا ٹرین اینڈ 52 آور. تو 52 آور میں یہ اتنا ڈسٹینس کور کرتے ہیں. تو ہم نے کیا کیا, 52 کو 6,136 کے ساتھ ڈیوائڈ کیا. تو جب ہم نے ڈیوائڈ کیا اس طریقے سے ہم نے ڈیوائڈ کیا تو اس کا جو کوشن ہے نا وہ اس کا آنسر ہے. تو یہ کوشن مطلب 1 آور میں کتنا ڈسٹینس کور ہوتا ہے, 118 کلومیٹر ڈسٹینس کور ہوتا ہے. تو ٹرین ٹریول اینڈ 45 ٹرین کتنا ٹریول کرے گا 45 آور کو. تو ہم کیا کریں گے, اس ویلیو کے ساتھ 45 کو ملٹیپلائی کیا تو یہ آنسر آیا 5310 کلومیٹر. تو یہ تھا کویشچن نمبر 4, یہ تھا کویشچن نمبر 4 کا سلوشن. اب کویشچن نمبر 5 میں ہے کہ عامر buys 3 computer and rupees at 38,155 روپیز میں 3 کمپیوٹر بائی کیا ہے. تو what will be the cost of 52 such computer. تو 52 مطلب کتنا کاسٹ ہوگا 52 کمپیوٹر کا. تو ہم پہلے کیا کریں گے, 3 کو اس کے ساتھ ڈیوائڈ کریں گے اور پھر
اس سے جو بھی آنسر آئے گا آپ جو کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو وہ اس کا 52 آنسر کا جو کمپیوٹر کا کاسٹ ہے وہ ہمیں معلوم ہو جائے گا۔ کویشچن نمبر 5 کا سولوشن یہ ہے کہ دا پرائز آف 3 کمپیوٹر، تو یہ ہے تو وہ تو گیون ہے کویشچن میں، تو 1 کمپیوٹر کا تو گیون نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے، یہ اس کا جو پرائس ہے کمپیوٹر کا تو اس کے ساتھ 3 کمپیوٹر کا پرائس تو موجود ہے نا، تو وہ 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں ڈیوائڈ کریں گے تو اس سے ایک کمپیوٹر کا پرائس تو یہ 279,385 آیا ہے، تو 1 کمپیوٹر کا تو 1 یہ والا پرائس جو ہے نا وہ 52 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے، وہ ہم سے کیا فائنڈ کروانا چاہتے ہیں 52 کمپیوٹر کا پرائس، تو ہم یہ والا جو 1 کمپیوٹر کا پرائس ہے وہ 52 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو اس سے یہ جو بھی آنسر آئے گا وہ 52 کمپیوٹر کا پرائس ہوگا۔ نیکسٹ کویشچن ہے کویشچن نمبر 6۔ if a fare from 34 kilometer is rupees 1190, what will be the fare of 48 kilometer؟ تو اس طرح باقی کویشچن کی طرح جو فیئر فور 34 کلومیٹر اتنے روپیز میں ہے تو what will be the fare of 48 کلومیٹر کتنے روپیز میں ہوگا، تو ہم کیا کریں گے 34 کو ہم نے یہ پہلے سولو کیا ہے، تو فیئر آف 34 کلومیٹر اتنے روپیز ہے، تو 1 فیئر آف کلومیٹر کتنا ہوگا، 34 کے ساتھ ہم 1190 کو ڈیوائڈ کریں گے تو اس سے یہ آنسر آئے گا ہمارے پاس، اور فیئر آف 48 کلومیٹر کتنا ہوگا، تو ہم کیا کریں گے جو 1 فیئر آف کلومیٹر ہے نا اس کے ساتھ ہم سے کیا مانگتے ہیں 48 کلومیٹر مانگتے ہیں نا، تو 48 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو اس سے جو بھی آنسر آئے گا وہ اتنا روپیز ہوگا، مطلب اسے 48 ملٹیپلائی 34 کو کیلکولیٹر سے کیا تو اس کا یہ آنسر آ گیا۔ جو کویشچن نمبر 8 ہے کویشچن نمبر جو 7 ہے میں تمہیں سمجھاؤں گی، کویشچن نمبر 7 کو صرف سمجھاؤں گی اور آپ اس طریقے سے خود سالو کر لینا، صحیح ہے۔ 19 pair of the shoes cost 23,075 rupees ہے، تو what will be the price of 65 such pair؟ تو کیا کریں گے وہ 19 پیئر سے یہ جو 19 پیئر شوز ہے نا اسے یہ ڈیوائڈ کریں گے، تو اس سے جو ڈویژن میں جو کوشچن آتا ہے تو اس سے جو بھی مطلب پرائز آئے گا وہ اس کا پرائز 65 کے ساتھ ہم ملٹیپلائی کریں گے تو اس سے ہم 65 فیئر شوز آپ پرائز مطلب معلوم کر سکیں گے، صحیح ہے۔ تو اب آتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے اوپر جو ڈی ماس رول ہے یا بورڈسمینس رول ہے یا بکتس جم ہے، ایک ہی نام ہے یہ اس ٹاپک کا، تو ہم اس ٹاپک کو سمجھیں گے۔ آپ کی ایٹا، پی ایس ٹی، سی ٹی اور پوری کمپٹیشنز کے پیپر میں اس رول سے 1 یا 2 سوال لازمی آتا ہے، اس لیے اچھی طرح سمجھ لیں۔ ڈی ماس رول یا بولٹزمین رول کیا ہے؟ ہمیشہ یاد رکھیں جب بھی کسی کویشچن میں یہ سارے آپریشن آ جائے یعنی مائنس، پلس، ڈیوائڈ، ملٹیپلیکیشن، اسمال بریکٹ یعنی پیرنتھیسز، میڈیم یعنی درمیانی بریکٹ، اسکوائر بریکٹ اور بڑا بریکٹ یعنی کرلی بریکٹ، یہ ساری چیزیں ایک ہی کویشچن میں آ جائے تو یہ پھر وہ کویشچن ہم ڈی ماس رول یا بولٹزمین رول کے تھرو سالو کرتے ہیں، یعنی یہ ایک نام ہے، یعنی ڈی ماس رول بھی کہتے ہیں یا بولٹزمین رول بھی کہتے ہیں۔ تو ہم پہلے ایک کویشچن سالو کرتے ہیں، ایگزامپل ہمارے پاس ایگزامپل ہے 5 + 3 -2 + 3 ملٹیپلائی 4 - 5، تو ہم اس رولز کے مطابق یہ کویشچن سالو کرتے ہیں۔ جب کویشچن میں کسی بھی کویشچن ہو، جب چاہے فریکشن کا کویشچن ہو یا اس طرح کے
सिंपल नंबर हो या जिस तरह की भी क्वेश्चन हो, लेकिन ऑपरेशन एक या दो से ज़्यादा ऑपरेशन आ जाए, इस तरह यहाँ पर प्लस भी है, माइनस भी है, मल्टीप्लिकेशन भी है। अगर हम डिमॉस रूल के मुताबिक ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे तो इसका आंसर गलत आ जाएगा। तो इस वजह से हम ये डिमॉस रूल के मुताबिक करते हैं। 5+3 डिमॉस रूल में डी यानी डिवीजन, मास, एम यानी मल्टीप्लिकेशन, ए एडिशन, एस सब्ट्रैक्शन। तो पहले हम डिवीजन देखते हैं, इसमें डिवीजन नहीं है। सेकेंड मास एम है यानी मल्टीप्लिकेशन है। और सबसे पहले ये बात भी याद रखें, इसमें ब्रैकेट है। तो ब्रैकेट जिस क्वेश्चन में ब्रैकेट हो तो सबसे पहले ब्रैकेट्स को ख़त्म करेंगे और फिर बाद में डिवीजन और फिर बाद मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट को ख़त्म करते हैं। प्लस माइनस, माइनस आता है प्लस मल्टीप्लाई, प्लस माइनस माइनस, प्लस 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 माइनस माइनस। तो अमल हम माइनस ही करेंगे और जो साइन है हम जो बड़ा नंबर होती है इसका लगाएंगे। तो प्लस माइनस माइनस तो 1 आता है और इन से यानी बड़ी नंबर के साथ प्लस है तो हम 1 लगाएंगे। मल्टीप्लाई 4 - 5 एज इट इज़ आ जाएगा। तो 5+3 -1 मल्टीप्लाई 4 - 5। अब हम m है यानी मल्टीप्लिकेशन पहले करेंगे। 1 4 4 -5। इसके बाद एडिशन है तो हम इसमें एडिशन इन दोनों को ऐड करेंगे। 8 - 4 - 5। तो इसके बाद लास्ट में सब्ट्रैक्शन है तो पहले इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं। 8 - 4 से 4 आता है और -5 नीचे आ जाएगा और 4 -5 4। तो निशान हम बड़ी इनसे की लगाएंगे यानी माइनस और 1 आता है तो -1 इससे आता है। अगर हम ये क्वेश्चन डिमॉस रूल के मुताबिक ना करते, अगर हम रेंडमली प्लस माइनस डिवीजन इस करते तो ये आंसर गलत आ जाता। डिमॉस रूल को उर्दू में बख्तसजम भी कहते हैं। ये इस तरह लिखते हैं। और ये ब्रैकेट जो होते हैं हमारे पास 3 तरह के ब्रैकेट होते हैं। स्मॉल ब्रैकेट, इसको पेरेंथीसिस भी कहते हैं, पेरेंथीसिस। फिर दरमियानी ब्रैकेट को हम स्क्वायर ब्रैकेट भी कहते हैं। और बड़ी ब्रैकेट को हम कर्ली ब्रैकेट भी कहते हैं। तो ये 3 तरह की ब्रैकेट है। हम अगर क्वेश्चन में ये तीनों ब्रैकेट आ गई तो हम पहले ये ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फिर बाद में ये और फिर बाद में ये वाला। आपके पेपर में डिमॉस रूल से यानी CT, PhD जितने भी पेपर होते हैं ये डिमॉस रूल की क्वेश्चन हर दफ़ा पेपर्स में पड़े होते हैं। ये रूल फ्रैक्शन वाले सवालात में भी लगेंगे और ये रूल सिंपल नंबर में भी लगेंगे, जिस तरह मैंने पहले भी बता दिया था। बस यही आज का टॉपिक था और डिमॉस रूल और बोल्ट्जमैन रूल का। अगर आपने आज का लेक्चर समझ लिया तो आप किसी भी मुश्किल सवाल को आसानी से हल कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।